हैप्पी सबत। खुदावन के अजीम नाम में आप सबकी सलामती हो। हम खुश हैं कि आप सब हमारे साथ आज की इबादत में फिर से शामिल हो सकते हैं। आए सब अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। कदूस कदूस जिंदा जलाली आसमानी बाप, तेरे शुक्र अदा करते हैं तेरे दी तमाम तर नेमतों बरकतों बख्शों के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में अनगिनत बख्श दिया है खुदावन। स्पेशली आज का दिन जो हमारी ज़िंदगी में बख्शा है खुदावन, जहाँ कहीं भी तेरे पाक लोग आए खुदावन जी तेरी इबादत प्रस्तिश करते हैं, उसको तो अपनी हजूरी में कबूल चढ़ा। और आए खुदावन जी हम अपने भी इबादत के सारे हिस्से को तेरे हाथों में सौंप देते हैं। यीशु नासरी, हम जो कुछ भी करें आए खुदावन जी तेरी हजूरी में कबूल चढ़ाया जाए। आए खुदावन आज के कलाम में हमारी बहुत मदद हिफाजत करना, जो हम सुने उसके आए खुदावन जी पैरोकार होने वाले हो सके। आए खुदावन तेरे शुक्र अदा करते हैं तेरी सारी ब्लेसिंग्स के लिए, ज़िंदगी और ज़िंदगी के सांस के लिए। आए खुदावन तूने सारी आजमाइशों से बुराइयों से बचा के महफूज रखा। तेरे शुक्र अदा करते हैं खुदावन, हमारी छोटी दुआ को सुन और कबूल कर मांगते हैं उसके कादर और जाल नाम से, आमीन। फजल ना लाएरा बख्श गुनाह सब मेरे, मांगू फजल रहम कर तूए उते मेरे, मांगू फजल रहम कर तूए उते मेरे, फजल ना लाएरा चंगी तरह धो दे मेरी कर सफाई, चंगी तरह धो दे मेरी कर सफाई, मैनू कर तू पाक सा बख्श दे सब रियाई, मैनू कर तू पाक सा बख्श दे सब रियाई, फजल ना लाएरा क्यों जो सब रियाई, अपनी में मन लेंदा क्यों जो सब रियाई, अपनी में मन लेंदा मेरा जो गुनाह है मेरे आगे रहंदा, मेरा जो गुनाह है मेरे आगे रहंदा, फजल ना लाएरा आए खुदा मैं तेरा गुनाह कीता भारी, आए खुदा मैं तेरा गुनाह कीता भारी, तेरे ही हजूर में बदी कीती सारी, तेरे ही हजूर में बदी कीती सारी, फजल ना लाएरा तां तू अपनी गल विच सच्चा हो हर हाल, तां तू अपनी गल विच सच्चा हो हर हाल, रास्ते जाहिर होवे करे जद अदाल, रास्ते जाहिर होवे
मुक़द्दस जाली आसमान बाप, हम तेरे शुक्र अदा करते हैं इस कीमती वक्त के लिए आए खुदावन। जैसे कि हम अब कलाम के इख्तिताम तक पहुँचे तो आए खुदावन जी हम सब के साथ हो। आए खुदावन जो भी आज का कलाम तेरा बंदा हमारे लिए पेश करे, आए खुदावन उसमें से तेरा पाक रूह होकर बोले आए खुदावन। और आए खुदावन उस कलाम के सबब से सोगना हमारी ज़िंदगियाँ फल लाने वाली हो सके। आए खुदावन हमें ब्लेस कर आज के कलाम से, और आए खुदावन जी बाकिया हिस्सा को भी इबादत के तेरे हाथों में सौंप देते हैं। यीशु नासरी तेरे शुक्रिया अदा करते हैं खुदावन जी, जितने भी लोग आज की इबादत में शामिल हुए हैं खुदावन, जितने भी खुदावन जी कान आज का कलाम सुने कसरत से बरकत पाए खुदावन जी। खुदावन दुआ करते हैं तमाम तरुण लोगों के लिए जो आज खुदावन जी इबादत में शामिल नहीं हो सकते हैं खुदावन जी, किसी भी सबब से खुदावन जी, बीमारी के सबब से या खुदावन जी कोई भी मुश्किलात के सबब से खुदावन जी, उन लोगों को सबको तेरे हाथों में सौंप देते हैं। उनकी ज़िंदगियों को खुदावन जी आसान कर खुदावन जी, उनको हर तरह की बीमारी से, तकलीफ से, दुख से खुदावन जी आज़ाद कराए खुदावन। खुदावन तो कहते हैं बहुत से दबे हुए लोगों मेरे पास आओ मैं तुम्हें आराम दूंगा। तो खुदावन हमें भी ये फजल बख्श दे कि हम अपने दुनियावी कामों को, अपने सारी दुनियावी टेंशनों को तुझ पर लाते हैं और खुदावन जी तेरी ओर हो चलें। यीशु नासरी दुआ करती हैं तमाम तर न्यू जनरेशन के लिए खुदावन जी, नौजवान बच्चों के लिए खुदावन जो खुदावन जी इब्तिदा से अपनी ज़िंदगियों से भटक जाते हैं। यीशु नासरी लेकिन तेरा प्यार खुदावन जी हर एक के लिए सेम है खुदावन। अगर तू चाहे तो खुदावन जी हर एक को अपनी ओर तू खुदावन जी लेकर आ सकता है खुदावन। तेरे शुक्रिया अदा करते हैं जो तूने हमें ये फजल बख्शा कि हम सच्चाई के साथ और खुदावन जी पूरे ईमानदारी के साथ तेरे साथ वफादार से चल सकते हैं। तो खुदावन जी हम खुदावन जी हमें ये फजल बख्श, हम वफादार से तेरे साथ खुदावन जी हर वक्त चलते रहें। यीशु नासरी तमाम बच्चों को खुदावन जी, नौजवान लोगों को खुदावन तेरे आगे पेश करती हैं जो नशावर रास्तों पे चल पड़ते हैं। यीशु नासरी उनकी ज़िंदगियों को तब्दील कर और खुदावन जी उन पर रहम कर खुदावन। दुआ करती हैं तमाम तर पास्टर साहबान के लिए जितने भी खुदावन जी मिनिस्ट्रीज हैं, जहाँ कहीं भी इबादत परस्तिश होती है तेरे पाक कलाम में खुदावन जी, खुदावन उनके सबब से बहुत सारी जानें बचाई जाएँ खुदावन, क्योंकि तेरा आना नज़दीक है। तो खुदावन जी ये हमारे लिए ज़रूरी है कि हम अपनी खुदावन जी दुनियावी ज़िंदगी को छोड़ कर तेरी ओर हो चले खुदावन जी। खुदावन हमें ये फजल बख्श दे कि हम खुदावन जी तेरे डर खौफ में रह के अपनी ज़िंदगी बसर करने वाले हो सके। खुदावन तमाम उन लोगों को पेश तेरे आगे कर देती हूँ जो सफ़र में, उनका सफ़र मुबारक कर है खुदावन जी, जो हॉस्पिटल्स में काम करते हैं खुदावन जी, हर एक के साथ हो, उनकी तमाम ज़रूरत को अपने लाही ज़ाना में से पूरा कर और खुदावन जी उनको खुदावन जी हर तरह की वबा से बचा के महफूज रखना है खुदावन जी। जितने भी हमारी कम्युनिटी में लोग बीमार हैं उनको तेरे आगे पेश कर देते हैं, उनको शिफा और तंदुरुस्ती सेहत बख्श दे यीशु नासरी। खुदावन जो हम मांगना भूल गए हमें अता फरमा। खुदावन जी कलाम में हमारी बहुत खुदावन जी तेरे बंदे को तेरे आगे पेश कर देते हैं, कलाम पढ़ने में और सुनाने में खुदावन जी उनकी बहुत मदद हिफाजत करना, सब कुछ मांगते हैं उनके कादर और जाल नाम से, आमीन। आए मेरे साथ खुदावंद के जिंदा कलाम को खोलें। पलूस रसूल का खत इफसियों के कलीसिया के नाम, उसका 2 बाब और उसकी 5 आयत से 9वीं आयत तक। जब कसूरों के सबब से मुर्दा ही थे तो हमको मसीह के साथ जिंदा किया, तुमको फजल ही से नजात मिली है और मसीह यीशु में शामिल करके उसके साथ जलाया और आसमानी मकामों पर उसके साथ बैठाया, ताकि वो अपनी उस मेहरबानी से जो मसीह यीशु में हम पर आने वाले ज़मानों में अपने फजल के नहायत दौलत दिखाए, क्योंकि तुमको ईमान के वसीला से फजल ही से नजात मिली है और ये तुम्हारी तरफ से नहीं, खुदा की बख्शिश है और ना इमाल के सबब से है, ताकि कोई फ़ख्र ना करे। आमीन। आए अपने सरों को झुकाएं और खुदा उनके हज़ूर दुआ करें। ज़मीन और आसमान के खालिक और मालिक खुदा न तेरी तमजीद, तेरी सताइश हो, बेशक तू प्रस्तुश इबादत के लायक है। और खुदा हम तेरे सामने सरबशूद हैं, मिन्नत करते हैं खुदा तू हमें अपने पाक रूह से मामूर कर, पाक रूह का मसा अता फरमा। खुदा ख़ास तौर पे अपने लिए दुआ करता हूँ खुदा जो ही तेरे कलाम को खोलता हूँ तो खुदा तू मेरे साथ हो, सर से लेके पाँव तक। खुदा मुझे छू और खुदा अपने पाक रूह से मामूर कर, अपना मसा अता फरमा, ताकि खुदा मैं जो कुछ कलाम करूँ वो सब तेरी मर्ज़ी के मुताबिक हो और खुदा हम सब की बहबूदी के लिए हो।
سننے والوں کے لیے، ناظرین کے لیے خداوند دعا کرتا ہوں تو خداوند ہر ایک جان کو جو اس کلام کو سنے اسے چھو، اور خداوند ان کی زندگیوں میں اسے عملی جامہ پہنانے کی توفیق عطا فرما۔ خداوند آج کا کلام خداوند زندگی بخش کلام ہو۔ یہ سب کچھ تیرے بیٹے کے پاک و جلالی نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ آج جو ہم نے حوالہ پڑھا ہے اس میں جو اس کا مرکزی خیال ہے وہ ہے فضل، خدا کی بخشش، اور ہمیں فضل سے نجات ملی ہے۔ ہم بحیثیت مسیحی اور جو غیر مسیحی ہیں وہ ہم پر یہ باتیں تہمتیں لگاتے ہیں کہ تم تو فضل کے تحت رہ رہے ہو، اس لیے تمہیں کوئی شریعت پر پابند ہونے کی ضرورت نہیں، کیونکہ تمہارے گناہ تو مسیح یسوع نے مٹا دیے ہوئے ہیں۔ فضل جو کلیسیا کے لیے ایک خاص بخشش ہے، اس کے بارے لوگ بہت ساری باتیں بناتے ہیں، اور بحیثیت مسیحی ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کلام مقدس فضل کے بارے میں کیا کہتا ہے۔ سب سے پہلے ہم دیکھیں کہ فضل کی تعریف کیا ہے۔ فضل جو ہے یونانی لفظ چارس سے نکلا ہے، اور اس کا تصور جو ہے وہ ہے جو خوشی بخشے، جو راحت اور لذت فراہم کرے اور جو مسرور کرے۔ یونانی میں فضل کا یہ تصور ہے۔ اس کے بعد اور جو معنی اس میں ہم لیتے ہیں وہ ہے رحم یا مہربانی کرنا، پیار کے ساتھ مہربان ہونا اور خیر خواہی۔ یہ چند ایسے مفہوم ہے جو لغت کے حساب سے ہم دیکھ سکتے ہیں، ڈکشنری میں جو ہمیں ملتے ہیں کہ فضل کے کیا معنی ہیں۔ اب بات جو سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ ہم نئے عہد نامہ میں فضل کو کس طریقے سے پاتے ہیں۔ فضل کوئی نئی بات نہیں ہے۔ اگر حقیقت میں ہم فضل کے بارے سیکھنا چاہتے ہیں تو فضل بائبل کی شروع سے لے کر آخر تک ہم فضل ہی کو دیکھتے ہیں۔ پیدائش کی کتاب سے شروع کریں، مکاشفہ تک جب ہم جاتے ہیں تو ایک ایک صفحہ جو ہے کلام مقدس کا، اس میں فضل ہم پاتے ہیں۔ اگر فضل نہ ہوتا تو آدم اور حوا کی جان نہ بخشی جاتی، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے گناہ کی مزدوری موت ہے۔ لہذا فضل ہم شروع سے ہی دیکھتے ہیں کہ فضل انسانیت پر ہوتا رہا، خدا کا فضل جو ہے۔ اور پھر ہم فضل کی جو بائبل کے مطابق جو ہم تعریف دیکھتے ہیں وہ ہے غیر مستحق پر رحم یا مہربانی کرنا۔ ہم جس چیز کے حقدار نہیں ہیں ہمیں وہ عطا کر دی جائے، یہ ہے فضل۔ خدا کا فضل جو ہے وہ بیان سے باہر ہے، کیونکہ خداوند کا فضل ہمارے ساتھ اتنا زیادہ ہوا کہ خداوند نے ہمیں وہ چیز بخش دی جو ہم تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے رومیوں اس کا 5واں باب اور اس کی 8ویں آیت میں، لیکن خدا اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کرتا ہے کہ جب ہم گنہگار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا۔ یہ ہے خدا کا فضل، خدا کی محبت کی خوبی، اس کا فضل یوں ہم پر ظاہر ہوا کہ جب ہم گنہگار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا۔ یعنی ہم خدا کے فضل کے حقدار نہیں تھے، ہم نے حکم عدولی کی،
ہم نے گناہ کیا اور ہماری جو سزا تھی وہ ابدی موت تھی، لیکن خداوند کا فضل ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند نے اپنے بیٹے کو ہمارے لیے اس جہان میں بھیج دیا، اور اس وقت بھیجا جب ہم گنہگار ہی تھے۔ کلام مقدس کہتا ہے کہ جب ہم گنہگار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر موا۔ لہذا ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں اپنے کاموں کے سبب سے نجات پاتا ہوں۔ یہ خدا کی بخشش ہے کہ خداوند نے ہم پر فضل کیا ہے تاکہ ہم نجات پا سکیں۔ ایک اور جگہ خداوند کا بندہ پولس رسول فرماتا ہے، افسیوں اس کا 2 باب اور اس کی 5ویں آیت میں ہم یوں دیکھتے ہیں، جب قصوروں کے سبب سے مردہ ہی تھے تو ہم کو مسیح کے ساتھ زندہ کیا۔ پھر آگے لکھا ہے، تم کو فضل ہی سے نجات ملی۔ جب ہم قصوروں میں ہی تھے، جب ہم قصوروں کے سبب سے ہم مر چکے تھے، مردہ تھے ہم، تو مسیح یسوع نے ہمیں زندگی بخش دی۔ اور وہ بھی جیسے کلام مقدس میں لکھا ہے، مسیح یسوع نے فرمایا کہ میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت سے زندگی پائیں۔ لہٰذا ہم دیکھتے ہیں کہ مسیح یسوع نے ہم پر اتنا زیادہ فضل کیا کہ اس نے ہمیں ہمیشہ کی زندگی بخش دی، اور وہ بھی کثرت کی زندگی ہمیں عطا کر دی۔ ہم فضل ہی سے بچائے گئے ہیں، کیونکہ گناہ کی مزدوری موت ہے، مگر خدا کی بخشش ہمارے خداوند مسیح یسوع میں ہمیشہ کی زندگی ہے۔ بہت سارے لوگوں نے یہ آیت ازبر کر رکھی ہے، لیکن اس آیت کو سمجھنے کی بھی ضرورت ہے، کیونکہ گناہ کی مزدوری موت ہے۔ جو گناہ عدم میں ہوا اور جو گناہ ہم آج کرتے ہیں، اس کی مزدوری موت ہے۔ ہم نے خدا کے احکام کی عدولی کی، ہم اس کے نافرمان ہیں، تو لکھا ہے کہ گناہ کی مزدوری موت ہے۔ لیکن اگلی بات کتنی خوبصورت ہے، خداوند نے جو لکھی ہے اپنے بندہ کے وسیلہ سے، جو ہم پر پہنچائی ہے، مگر خدا کی بخشش ہمارے خداوند مسیح یسوع میں ہمیشہ کی زندگی ہے۔ گناہ کی مزدوری موت ہے، لیکن خدا کی بخشش ہمارے خداوند مسیح یسوع میں ہمیشہ کی زندگی ہے۔ عزیزو، خداوند نے ہمیں بہت بڑی قربانی دے کر بچایا ہے۔ اس کی محبت اتنی زیادہ ہے ہم سے کہ اس نے اپنے بیٹے کو قربان کر دیا، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کہ اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ یہ ہے خداوند کا وعدہ کہ جب ہم مسیح یسوع پر ایمان لاتے ہیں، جب ہم اس فضل کو جو ہم پر ہوا اسے قبول کرتے ہیں، مسیح یسوع کو جب ہم قبول کرتے ہیں تو ہم ہمیشہ کی زندگی پاتے ہیں۔ عزیزو، اپنے آپ کو پرکھیں، اپنے آپ کو جانچیں کہ ہم اس قصور کے سبب سے خداوند سے دور نہ ہو جائیں، بلکہ ہم اس بخشش کو قبول کریں جو خداوند نے ہمیں عطا کی ہے۔ اس فضل کو ہم اپنے اوپر لیں اور اس فضل کے سبب سے ہم اپنی نجات حاصل کریں۔ فضل پاکیزگی کا بھی تقاضا کرتا ہے۔ جب ہم فضل کے تحت ہیں تو جیسے لوگ یہ باتیں کرتے ہیں کہ جی آپ جیسی مرضی زندگی گزاریں، آپ کو کچھ فرق نہیں پڑتا ہے، آپ کسی شریعت کے ماتحت نہیں، کیا یہ سچ ہے؟ میں سوچتا ہوں کہ جتنے مسیحی شریعت کے پابند ہیں اتنے شاید دوسرے لوگ نہ ہوں۔ انہیں ایک مسیحی کو شریعت کا پابند ہونا چاہیے، کیونکہ مسیح یسوع نے خود فرمایا کہ اگر تم مجھ سے محبت رکھتے ہو تو میرے حکموں پر عمل کرو۔ لہذا فضل جو ہے وہ
पाकीज़गी का तकाजा करता है ताकि हम पाकीज़गी के साथ ज़िंदगी गुजारें। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, क्योंकि खुदा का वो फजल ज़ाहिर हुआ जो सब आदमियों की निजात का बायस है और हमें तरबियत देता है कि बेदीनी और दुनियावी ख्वाहिशों का इनकार करके इस मौजूदा जहां में परहेजगारी और रास्तबाजी और दीनदारी के साथ ज़िंदगी गुजारें। ये है फजल का तकाजा कि हम दुनियावी चीज़ों को तर्क करके, हम दुनियावी ख्वाहिशात को तर्क करके, तो हम खुदावंद की मर्जी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें। और वो कैसी ज़िंदगी है? हम परहेजगारी की ज़िंदगी गुजारें, हम रास्तबाजी की ज़िंदगी गुजारें और हम दीनदारी की ज़िंदगी गुजारें। अगर हम इन बातों को अपनी ज़िंदगी में अपनाए रखेंगे तो यकीनन हमारी ज़िंदगी जो है वो खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक होगी और हम फजल के तहत ही ज़िंदगी गुजारेंगे, क्योंकि फजल हमें ये इजाज़त नहीं देता कि हम खुदावंद की शरीयत को रौंदते फिरें, उसके पाबंद ना रहें। बेशक खुदावंद की जो अब्दी शरीयत है, लाजवाल शरीयत है, जिसके मुस्तल्लक़ खुद खुदावंद मसीह ने कहा कि इसका एक शोशा भी टल नहीं जाएगा। खुदावंद के वो 10 अहकाम हैं जो हर मसीही को मानने चाहिए और हम उसके पाबंद हैं। हर मसीही उस शरीयत का पाबंद है। क्योंकि हम फजल के तहत हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि हम जो मर्जी करते रहें। रोमियो के 6 बाब में भी लिखा है कि क्या फजल का ये मतलब है कि हम गुनाह ज़्यादा करते रहें? हरगिज़ नहीं, बल्कि खुदावंद का कलाम हमें सिखाता है कि हम ईमानदारी की, दीनदारी की, परहेजगारी की ज़िंदगी गुजारें और लोग हमारे अच्छे काम देखकर ये जान सकें कि हम मसीही हैं। किसी ने बड़ा खूब कहा है कि सबसे अच्छा वाज जो है वो आपकी ज़िंदगी है। मसीह यीशु आपकी ज़िंदगी में नज़र आना चाहिए। आपके काम जो हैं उनसे लोग पहचान सकें कि आप मसीही हैं और यही फजल के तहत हम ज़िंदगी गुजारते हैं। हमें रूहानी तौर पर फजल में कायम रहना चाहिए। ये सिर्फ एक वक्त की बात नहीं कि हमने शरीयत पर अमल कर लिया, बल्कि हमेशा हमें खुदावंद के अहकाम के पाबंद रहना चाहिए। खुदावंद में हमें ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। कलाम मुक़द्दस फरमाता है, बस जब हम ईमान से रास्तबाज ठहरे तो खुदा के साथ अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से सुलह रखें। खुदावंद की और हमारी सुलह उसी वक्त हो सकती है जब हम खुदावंद के अहकामात को मानते हैं, जब हम उसके फजल को तस्लीम कर लेते हैं, उसके फजल को ले लेते हैं, तो हम दिली तौर पर ये ख्वाहिश करते हैं कि हम खुदावंद के हुक्मों पर अमल करें, क्योंकि खुदावंद मसीह यीशु ने हमें यही सिखाया है। आगे अगली आयत में लिखा है, रोमियो 5वां बाब पहली और दूसरी आयत में यूं लिखा है, जिसके वसीला से ईमान के सबब से उस फजल तक हमारी रसाई भी हुई जिस पर कायम हैं और खुदा के जलाल की उम्मीद पर फख्र करें। यह है खुदावंद में फजल के साथ ज़िंदगी गुजारना, कि हम खुदावंद के साथ उस फजल में कायम हैं और कायम रहें और उस जलाल की उम्मीद पर फख्र करते रहें जो उस फजल के वसीले से, खुदावंद के फजल से के वसीला से हमें उम्मीद मिली है। वो मुबारक उम्मीद जो हमें मिली है, हम उस उम्मीद पर फख्र करते रहें। यही हमारी ज़िंदगी का तकाजा है, यही एक मसीही की ज़िंदगी का तकाजा है। और हमारा ईमान, हमारा फजल में रहना महदूद ना रहे, बल्कि हम उसमें तरक्की करते जाएं। खुदावंद
کہ بندہ فرماتا ہے بلکہ ہمارے خداوند اور منجی یسوع مسیح کے فضل اور عرفان میں بڑھتے جاؤ، اسی کی تمجید اب بھی ہو اور ابد تک ہوتی رہے۔ پہلا پطرس 3 باب اور اس کی 18ویں آیت۔ ہم فضل اور خدا کے عرفان میں ترقی کرتے جائیں، اور ترقی ہم اسی وقت کر سکتے ہیں جب ہم، جیسے ہم نے اوپر دیکھا ہے، ہم پرہیزگاری، راست بازی اور دینداری کی زندگی گزاریں گے تو یقیناً ہم فضل میں روز بروز ترقی کرتے جائیں گے۔ ہم اس سیڑھی پر جو یعقوب کی سیڑھی ہے، ایک ایک قدم اٹھا کر اوپر بڑھتے جائیں گے، اور وہ سیڑھی زمین سے آسمان تک جاتی ہے، اور ایک دن یقیناً ہم اپنے خداوند کے ساتھ ان آسمانی بارگاہوں میں جائیں گے جو خداوند نے ہمارے لیے تیار کی ہیں۔ مسیحی کا کلام کس طرح ہونا چاہیے؟ مسیح ہمارا نمونہ ہے۔ ہم مسیح سے سیکھتے ہیں کہ ہمارا کلام جو ہے وہ کس طرح کا ہونا چاہیے، ہماری زندگی جو ہے وہ کیسی ہونی چاہیے۔ خداوند یسوع مسیح نے بڑے پرفضل طریقے سے لوگوں سے کلام کیا، اور دیکھنے والوں کو یہ محسوس ہوا کہ خداوند یسوع مسیح کا کلام جو ہے وہ بڑا پرفضل کلام ہے۔ کلام میں اس کی شہادت یوں بیان کی گئی ہے، اور سب نے اس پر گواہی دی، اور ان پرفضل باتوں پر جو اس کے منہ سے نکلتی تھیں تعجب کر کے کہنے لگے، کیا یہ یوسف کا بیٹا نہیں؟ مسیح یسوع کی باتوں پر لوگ تعجب کرتے ہیں کہ یہ پرفضل باتیں اس کے پاس کہاں سے آ گئیں؟ نہ اس نے کوئی تعلیم حاصل کی ہے، نہ یہ کسی بڑے امیر خاندان سے ہے، نہ کسی شاہی خاندان سے ہے، لیکن اتنی پرفضل باتیں اس کے پاس کہاں سے آ گئیں؟ بے شک وہ تو خداوند ہے، وہ آقا ہے، اسی لیے اس کا کلام پرفضل ہے۔ وہ مہربان خدا ہے، جس کا ذکر ہم پرانے عہد نامہ میں بار بار پڑھتے ہیں کہ خداوند ہمارا خدا مہربان خدا ہے۔ لہٰذا کیوں نہ اس کی باتیں پرفضل ہوں، کیونکہ وہ مہربان خدا ہے۔ ہمارا کلام کیسا ہونا چاہیے؟ کوئی گندی بات تمہارے منہ سے نہ نکلے، بلکہ وہی جو ضرورت کے موافق ترقی کے لیے اچھی ہو، تاکہ اس سے سننے والوں پر فضل ہو۔ جس طرح مسیح یسوع کی باتوں کو جب لوگ سنتے تو ان پر فضل ہوتا، وہ خدا کا فضل محسوس کر سکتے۔ تو عزیزو، جب ہم کسی سے بات کرتے ہیں، ہماری روزمرہ کی زندگی اور ہماری گفتگو سے لوگ یہ جان سکیں کہ ہم خداوند یسوع مسیح کے پیروکار ہیں۔ کوئی ایسی بات ہمارے منہ سے نہ نکلے جو خداوند کے نام کو ٹھیس پہنچائے، بلکہ ہمارا قول و فعل بالکل خداوند کی مرضی کے موافق ہو، جو دوسروں کی ترقی کے لیے بھی ہو، ہماری ترقی بھی ہو، اور پھر ہمارے کلام سے دوسروں کی بھی ترقی ہو۔ یہی خداوند کا فضل ہے۔ ایک اور حوالہ ہم پڑھیں گے، تمہارا کلام ہمیشہ ایسا پرفضل اور نمکین ہو کہ تمہیں ہر شخص کو مناسب جواب دینا آ جائے۔ کلسیوں 4 باب اور اس کی 6 آیت۔ پولس رسول نے کتنے خوبصورت طریقے سے یہ ہمیں بات سکھائی ہے کہ تمہارا کلام ہمیشہ پرفضل اور نمکین ہو۔ جب ہماری بات میں کچھ ذائقہ نہیں ہوگا تو لوگ ہماری بات کو رد کر دیں گے۔ اور یہاں نمکین سے مراد ہے کہ خداوند کا ذکر اس میں ہو،
خداوند کی مرضی اس میں شامل ہو، خداوند کا فضل اس میں شامل ہو، تو ہماری گفتگو ایسی ہی ہونی چاہیے۔ عزیزو، آج وقت ہے کہ ہم اپنے آپ کو دیکھیں، ہم اپنے آپ کو جانچیں اور پرکھیں کہ کیا ہماری زندگیوں میں وہ نمک ہے جو لوگ محسوس کر سکیں، کیا ہماری زندگیوں میں وہ فضل ہے جو خداوند کے لوگوں میں ہونا چاہیے۔ یہ بات ہم یاد رکھیں کہ ہمیں نجات جو ہے وہ خداوند کے فضل سے ملی ہے، کیونکہ اگر ہم یہ کہیں کہ ہمیں اعمال کے سبب سے ملی ہے تو پھر ہم کچھ حاصل نہیں کر سکتے۔ لکھا ہے خداوند کے کلام میں، اور نہ اعمال کے سبب سے ہے تاکہ کوئی فخر نہ کرے۔ کوئی یہ فخر نہیں کر سکتا کہ میں نے اپنی راست بازی کے وسیلہ سے خداوند کے فضل کو حاصل کیا ہے، بلکہ ہم اس کے فضل کے مستحق ہی نہیں، لیکن پھر بھی خداوند ہم سے محبت کرتا ہے، خداوند ہم سے پیار کرتا ہے، وہ ہمیں بچانا چاہتا ہے، وہ ہمیں ہمیشہ کی زندگی دینا چاہتا ہے۔ عزیزو، آئیں خداوند کے پاس آئیں، خداوند آپ کو بلاتا ہے۔ خداوند کا فضل اور اطمینان آپ کے ساتھ ہمیشہ ہوتا رہے، آمین۔ آئیں اپنے سر کو جھکائیں اور دعا کریں۔ قدوس زندہ جلالی آسمانی باپ، تیرا تہ دل سے شکر کرتے ہیں کہ تو نے ایک بار پھر ہمیں موقع دیا کہ ہم تیری حمد و ثنا کر سکتے ہیں پیارے باپ، تیرا نام لے سکتے ہیں پیارے باپ۔ تیری نہایت شفقت ہے پیارے باپ، تو نے ہمیں زندگی جیسی نعمت دی اور بہت ساری نعمتوں سے نوازا، تیرا شکر کرتے ہیں پیارے باپ، تیرا کہ منت کرتے ہیں آج کے کلام کے لیے جو ہم نے سنا، جو بھی ہم نے سنا ہمارے ذہن نشین کر تاکہ ہم دوسروں تک بانٹ سکیں پیارے باپ۔ پیارے باپ، تیرا کہ منت کرتے ہیں خاص طور پہ بیماروں کے لیے پیارے باپ، جو ہماری کمیونٹی میں جہاں کہیں بھی ہیں، تو اپنا پاک شفا والا ہاتھ بڑھا اور انہیں مکمل شفا دے پیارے باپ۔ تیرا کہ منت کرتے ہیں سموسی جیسی بیماری کے لیے پیارے باپ، تو اس کو ہمارے سے دور کر دے پیارے باپ، تاکہ ہم بہتر طریقے سے تیری خدمت کر سکیں پیارے باپ۔ پیارے باپ، تیرا کہ منت کرتے ہیں خاص طور پہ جتنے ٹین ایج بچے ہیں پیارے باپ، ان کو تیری پناہ میں دیتے ہیں پیارے باپ، تو نے رائے راستی پر لا اور اپنی پناہ میں رکھ پیارے باپ۔ تیرے آگے منت کرتے ہیں جہاں کہیں عبادت ہو رہی ہے پیارے باپ، تو ان سب کو بڑی کثرت سے برکت دے پیارے باپ۔ جتنے عزیز ہم سے دور ہیں تو سے نزدیک ہیں، تو ان کو بھی وہی برکت دے جو آج ہمیں دینا چاہتا ہے پیارے باپ۔ تیرے آگے منت کرتی ہوں پیارے باپ خاتموں کے لیے جو جگہ بجگہ تیرے کلام کا پرچار کرتے ہیں پیارے باپ، تو انہیں بھی اپنی حفاظت میں رکھ، تیرے فرشتے ان کے چوگرد رہیں پیارے باپ۔ تیرے آگے منت کرتی ہوں خاص طور پہ رہے مسافروں کے لیے، ان کے سفر کو مبارک کر پیارے باپ۔ تیرے آگے منت کرتی ہوں غم زدہ خاندانوں کے لیے پیارے باپ، تو انہیں تسلی و شافی عطا کر، اور پیارے باپ شکر کرتے ہیں جب ہم تیرے سبت کے اختتام پر ہیں پیارے باپ، تو ہماری بڑی مدد کر پیارے باپ۔ تیرا شکر کرتے ہیں شروع سے لے کے تو نے ہماری مدد کی، باقی ماندہ جو بھی پروگرام ہے اس میں ہماری مدد کر پیارے باپ۔ پیارے باپ، مانگ لیتے ہیں تیرا پیارے بیٹے کا نام لے کے، آمین۔ خداوند یسوع مسیح کا فضل اور خدا کی محبت اور روح القدس کی شراکت اور رفاقت آپ سب کے ساتھ اور تمام ایمانداروں کے ساتھ ہوتی رہے، آمین۔ آمین۔